Assalamu alaikum dear students. Our today's topic is the coming of rinderpest to Africa. हमने पिछले लेक्चर में हमने देखा है कि किस तरह लेट 19th सेंचुरी में कॉलोनियलिज्म बढ़ता चला गया और जो कॉलोनियल पावर्स थे उन्होंने किस तरह अलग अलग जगहों पे अपनी कॉलोनीज बना ली। कॉलोनियलिज्म की वजह से जो कॉलोनाइज्ड सोसाइटीज़ थी उनको बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता था। रिंडरपेस्ट उस सफ़रिंग की एक क्लासिकल एग्जांपल है। तो सबसे पहले हम देखते हैं रिंडरपेस्ट। रिंडरपेस्ट एक्चुअली इट इज़ ए कैटल डिजीज़, फास्ट स्प्रेडिंग डिजीज़ अमंग कैटल और a disease which affects cattle. It shows the impact on colonized societies. हम देखते हैं कि अफ्रीका में 1890s में एक फास्ट स्प्रेडिंग डिजीज ऑफ कैटल प्लेग और रिंडरपेस्ट had a terrifying impact on people's livelihood and the local economy. क्योंकि रिंडरपेस्ट को हमें अफ्रीकन कंटेक्स्ट में पढ़ना है तो इसलिए सबसे पहले हम अफ्रीका के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह रिंडरपेस्ट की वजह से जो अफ्रीकन की जो इकोनॉमी है वो मुतासिर हुई है, इसका इम्पैक्ट अफ्रीका पे क्या पड़ा है और अफ्रीका के हालात उस वक्त कैसे हैं उनके बारे में सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे। तो जब हम अफ्रीका के बारे में बात करते हैं तो अफ्रीका मीन्स अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। हिस्टोरिकली जो अफ्रीका है, अफ्रीका हैड अबंडेंट लैंड एंड ए रिलेटिवली स्मॉल पॉपुलेशन। अफ्रीका में जो लैंड अब बहुत ज़्यादा अवेलेबल थी और पॉपुलेशन जो थी वो बहुत कम थी। लैंड एंड लाइव स्टॉक वाज देयर मेन एक्टिविटी एंड पीपल रेयरली वर्क फॉर वेजेस। और वो जो अफ्रीका के लोग थे वो हैप्पीली खुशी खुशी वो ज़िंदगी बसर कर रहे थे। क्योंकि हम देखते हैं कि अफ्रीका जो है वहाँ पे रिसोर्सेज ज़्यादा थे, वहाँ पे लैंड ज़्यादा थी और जिसकी वजह से जो लेट 19th सेंचुरी की हम बात करते हैं, 19th सेंचुरी में हम देखते हैं कि यूरोपियंस वर अट्रैक्टेड टू अफ्रीका। जो यूरोप के लोग थे वो अफ्रीका चले गए ड्यू टू इट्स वास्ट रिसोर्स ऑफ लैंड एंड मिनरल्स। वहाँ के मिनरल्स को हासिल करने के लिए, वहाँ के लैंड को हासिल करने के लिए यूरोप के लोग जो थे वो अफ्रीका चले गए। वो यूरोप इस अफ्रीका इसलिए चले गए to establish plantations and mines to produce crops and minerals for export to Europe. तो यूरोप के लोग जब उन्होंने देखा कि अफ्रीका में वास्ट रिसोर्सेज हैं, वहाँ लैंड अवेलेबल हैं, वहाँ मिनरल्स अवेलेबल हैं, तो यूरोप के लोग वहाँ चले गए उन रिसोर्सेज को हासिल करने के लिए, उनको यूरोप एक्सपोर्ट करने के लिए। लेकिन जब वो वहाँ चले गए, जब वो अफ्रीका पहुँचे, उनको बहुत सारे जो प्रॉब्लम्स हैं उनको वो फेस करने पड़े एंड देयर वाज एन अनएक्सपेक्टेड प्रॉब्लम। उनके लिए वो प्रॉब्लम थी दैट वाज ए शॉर्टेज ऑफ लेबर विलिंग टू वर्क फॉर वेजेस। तो वहाँ पे शॉर्टेज थी, लेबर की शॉर्टेज थी। वहाँ पे जो लोग थे, जो अफ्रीकन लोग थे, वो वेजेस पे काम करने के लिए तैयार नहीं थे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अफ्रीका में जो वहाँ जो पॉपुलेशन कम थी, रिसोर्स ज़्यादा थी, वो जो लोग थे उनकी जो लिविंग थी वो सिंपल लिविंग थी। इसकी वजह से उनके जो नीड्स जो उनके थे, जो ज़रूरत ज़िंदगी उनकी थी, वो इजीली फुलफिल होते थे। इसलिए वो वेजेस पे काम करने के लिए तैयार ही नहीं थे। जब अफ्रीका के लोग वहाँ पे गए हैं, उनको वहाँ पे इस
یہ پرابلم فیس کرنی پڑی ہے. وہاں پہ شارٹیج آف لیبر تھی, وہاں پہ لوگ کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. تو اس کے لیے انہوں نے کیا کیا, دا یورپینز دے اپلائڈ ویریس ویز ٹو فورس دا پیپل ٹو ورک. جو یورپ کے لوگ تھے انہوں نے بہت سارے ویز استعمال کیے ہیں, بہت سارے میتھڈز استعمال کیے ہیں ٹو فورس دا پیپل ٹو ورک. جو انہوں نے جو ہم کہتے ہیں جو میتھڈز اپلائی کیے ہیں, انہوں نے سب سے پہلے جو کام کیا انہوں نے کیا ہے, دے امپوزڈ ہیوی ٹیکسیز آن دا پیپل. انہوں نے لوگوں پہ ٹیکسیز امپوز کیے which could be paid only by working for wages on plantations and mines. تو جب لیٹ 19th سینچری میں یورپ کے لوگ افریقہ چلے گئے, افریقہ پہنچتے ہی ان کو سب سے جو پرابلمز ان کو فیس کرنی پڑی, اس میں ایک پرابلم یہ تھی کہ وہاں پہ شارٹیج آف لیبر تھا. وہاں پہ لوگ ویجز پہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. تو اس کے لیے انہوں نے بہت سارے ویز اپلائی کیے ہیں, بہت سارے میتھڈس انہوں نے وہاں پہ شروع کیے ہیں, جس میں سب سے پہلے ان کے پولیٹیکل پاور ان کے پاس تھا, اتھارٹی ان کے پاس تھی. تو ان نے سب سے پہلے دے امپوزڈ ہیوی ٹیکسز آن دا پیپل. تو لوگوں پہ ہیوی ٹیکسز عائد کیے گئے ہیں, جس کی وجہ سے وہ ٹیکسز وہ تبھی وہ پے کر سکتے تھے جب وہ ویجز کے لیے کام کرتے, پلانٹیشنز میں اور مائنز میں. یہ انہوں نے کیا وہاں جا کے. اور سیکنڈ جو انہوں نے کیا وہاں پہ, دیر واز انہیریٹنس لا جو ہے اس کو چینج کیا گیا. لا آف انہیریٹنس واز چینجڈ, اور انہیریٹنس لاز ویر چینجڈ سو دیٹ پیزنٹس ویر ڈسپلیسڈ فرام لینڈ. یوزولی جو پیرنٹس کے مرنے کے بعد ان جو لینڈ جو ہوتی ہیں, جو پراپرٹی ہوتی ہیں, وہ بیٹوں میں تقسیم ہوتی ہیں ایکولی. اگر کسی کے 2 بیٹے ہیں 3 بیٹے ہیں, باپ کے مرنے کے بعد وہ پراپرٹی جو ہے وہ ڈیوائڈ ہوتی ہیں ان بیٹوں میں. لیکن یورپین لوگوں نے اس جو انہیریٹنس لا کو انہوں نے چینج کیا ہے. اس کا مقصد یہی تھا سو دیٹ پیزنٹس ویر ڈسپلیسڈ فرام لینڈ. انہوں نے اس میں جو ایک چینج کی ہے, اس میں انہوں نے کہا کہ only one member of a family was allowed to inherit land. پیرنٹس کے مرنے کے بعد یا باپ کے مرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو پراپرٹی ہوتی تھی وہ صرف ایک فیملی ممبر کو ملتی تھی. اگر اس کے 3 بیٹے ہیں تو وہ ایک کو ملتی تھی, اور جو باقی 2 ہیں ان کو زندہ رہنے کے لیے کام کرنا پڑتا تھا. اور ایز اے ریزلٹ آف وچ دا ادرس وائر پشڈ ان ٹو دا لیبر مارکیٹ. جو پراپرٹی تھی, جو لینڈ تھی, وہ ایک کو ملتی تھی, اور جو باقی تھا ان کو لیبر ان کو کام کرنا پڑتا تھا مائنز میں یا پلانٹیشنز میں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور کام وہاں پہ کیا ہے, جو کوئی بھی جو مائن ورکرس ہیں, اگر کوئی مائنز میں کام کرنے کے لیے چلا گیا تو وہ کہتے ہیں کہ مائن ورکرس وائر آلسو کنفائنڈ ان کمپاؤنڈز اینڈ ناٹ الاؤڈ ٹو موو اباؤٹ فریلی. جو مائنز میں جو لوگ کام کرنے کے لیے جاتے تھے, ان کی جو موومنٹ تھی, دے ویر ناٹ الاؤڈ ٹو موو فریلی. ان کو وہاں سے باہر جانے کی زیادہ اجازت نہیں تھی, وہ فریلی موو نہیں کر پاتے تھے. تو اس طرح جو یورپین لوگ تھے وہ کامیاب ہو گئے ہیں. انہوں نے افریقہ کے لوگوں کو جو وہاں جو شارٹیج تھی, جو لیبر شارٹیج تھی, وہ شارٹیج پہ انہوں نے قابو پا لیا ہے اس طرح. تو اس کے بعد وہاں پہ 1880s میں ہم دیکھتے ہیں ایک ڈیواسٹیٹنگ کیٹل ڈیزیز وہاں پہ پھیلتی ہے. اس ڈیزیز کا نام جو تھا, اس کا نام تھا رینڈر پیسٹ. اور رینڈر پیسٹ سے کس طرح وہاں کی جو اکنامی پہ اثر پڑا ہے, کس طرح افریقہ نے اس رینڈر پیسٹ جو ڈیزیز ہیں اس کی وجہ سے افریقہ پہ قبضہ کیا ہے, اس کو کانکسٹ کیا ہے. تو اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات